الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے ارشادات چل رہے ہیں آگے بڑھتے ہوئے فرماتے تھے کہ اپنے بھائیوں کا اکرام کیا کرو تاکہ تم سے ان کی محبت قائم و دائم رہے فائدہ معلوم ہوا کہ بھائیوں کے اکرام کی بڑی قدر و قیمت ہے اور اس لیے اگر نہ کیا جائے گا تو محبت کے بجائے وحشت بلکہ نفرت تک نوبت پہنچ سکتی ہے مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ آپ مثل قیدی کے بیٹھتے تھے اور کلام اس آدمی کی طرح فرماتے تھے جس کو جہنم میں ڈالے جانے کا حکم ہو چکا ہو اللہ اکبر فرماتے تھے کہ میرا جی چاہتا ہے کہ ایسا کوئی کھانا کھا لوں کہ میرے پیٹ میں جا کر پکی اینٹ کی طرح ہو جائے اس لیے کہ مجھے یہ بات معلوم ہوئی ہے کہ وہ 300 سال تک پانی میں پڑی رہتی ہے سڑتی گلتی نہیں ہے فائدہ آپ کی منشا اس بات سے یہ ہے کہ بار بار کھانے کی ضرورت نہ پڑے تاکہ ذکر و شغل میں حارج نہ ہو چنانچہ حضرت مولانا محمد احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ یہ حضرت دامت برکاتہم کے شیخ ہے ایک بزرگ کا حال یہ بیان فرماتے ہیں کہ ان کا معمول تھا کہ بھوک لگتی تو ستو پانی میں گھول کر پی لیتے تاکہ کھانے میں زیادہ وقت صرف نہ ہو مرتب یعنی حضرت اقدس الشاہ مولانا محمد قمر الزمان صاحب دامت برکاتہم العالیہ حضرت شیخ الحدیث نور اللہ مرقدہ نے بھی فضائل میں اس طرح کے بہت سارے بزرگوں کے واقعات نقل کیے ہیں آپ سے ایک مرتبہ کہا گیا کہ فقہا یوں یوں فرماتے ہیں تو آپ نے فرمایا کہ تم نے کبھی کسی فقیہ کو دیکھا بھی ہے پھر فرمایا کہ فقیہ وہ ہے جو دنیا میں زاہد ہو اپنے گناہوں کا بصیر ہو اور اپنے رب کی عبادت پر مداومت رکھتا ہو ماشاءاللہ فقیہ وہ ہے جو دنیا میں زاہد ہو اپنے گناہوں کا بصیر ہو یعنی گناہوں کو دیکھنے والا واقف ہو اپنے آپ کے گناہوں کا اور اپنے رب کی عبادت پر مداومت رکھتا ہو یعنی پابندی سے ہمیشہ عبادت میں لگا رہے وہ فقیہ ہے آپ قسم کھا کر فرماتے تھے کہ جس نے بھی درہم یعنی مال و دولت کی عزت کی اس کو اللہ تعالیٰ نے ذلیل فرما دیا آپ فرماتے تھے کہ دنیا تمہاری سواری ہے اگر تم اس پر سوار رہو گے تو تم کو سوار رکھے گی اور اگر وہ تم پر سوار ہو گئی تو تم کو ہلاک کر دے گی فرماتے تھے کہ علماء کا ورع دنیا اور مال کے سلسلے میں ہوتا ہے یعنی علماء کو چاہیے کہ اس میں پرہیزگاری اختیار کریں فرماتے تھے کہ اگر تم کو کسی سے عداوت ہو جائے اور وہ شخص اللہ کا مطیع و فرما بردار ہے تو اس کے ساتھ دشمنی کرنے سے پرہیز کرنا اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کو تمہیں سپرد نہ فرمائیں گے وہ شخص اللہ کا مطیع و فرما بردار ہے تو اس کے ساتھ دشمنی کرنے سے پرہیز کرنا اس لیے کہ اللہ تعالیٰ اس کو تمہیں سپرد نہ فرمائیں گے اور اگر نافرمان ہے تو خود اس کی نافرمانی ہی اس کے لیے کافی ہے تو پھر اس سے عداوت کر کے اپنے کو تعب میں نہ ڈالو فرماتے تھے کہ میں نے کبھی کسی کو نہیں دیکھا کہ دنیا کو طلب کیا ہو اور اس کو آخرت مل گئی ہو بخلاف اس کے کہ جس نے بھی آخرت کو طلب کیا اس کو دنیا بھی مل گئی صفت الصفوہ صفحہ 236 میں عاصر الحسن خلقا کثیرا من الصحابہ فارسل الحدیث عن بعدہم وسمع من بعدہم
یعنی صحابہ رضی اللہ عنہم کی ایک جماعت کی معاصرت آپ کو حاصل ہے، یعنی ان کا زمانہ، اس لئے آپ نے ان کے بعد سے مرسلن حدیث روایت کی اور بعض سے سماعت ثابت ہے. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کی وفات اور آپ کی مقبولیت، اس خلوص، دینی ہی نہاق اور علمی و روحانی کمالات کا یہ اثر تھا کہ سارا بصرہ ان کا گرویدہ تھا. سنجری 110 میں جب ان کا انتقال ہوا تو سارے شہر نے ان کے جنازے کے مشایعات کی، یعنی جنازے میں شریک رہے، اور بصرہ کی تاریخ میں پہلا موقع تھا کہ پوری آبادی کے قبرستان چلے جانے کی وجہ سے اس دن شہر کی جامع مسجد میں عصر کی نماز نہیں ہو سکی. تاریخ دعوت و عظیمت صفحہ 67 جلد 1 بحوالہ ابن خلکان. خیر خطاب. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر و احسان ہے کہ اقوال سلف صالحین کا حصہ اول مع اضافات ثمینہ کے تمام ہوا. یہ حقیقت ہے کہ بنعمت اللہ و توفیقہ تتم الصالحات، یعنی اللہ تعالیٰ ہی کی توفیق سے معمولی عمل بھی انجام تک پہنچتا ہے. پہلے پیش لفظ میں لکھ چکا ہوں کہ بعض مخلصین کی فرمائش کی تعمیل میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، صحابہ کرام و تابعین عظام کے تذکروں کا استبعات میں اضافہ کیا گیا ہے. فللہ الحمد والمنہ. اس سلسلے میں عزیزم مولانا مقصود احمد صاحب استاد حدیث مدرسہ عربیہ بیت المعارف الہ آباد نے انتک محنت و جانفشانی سے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کے باب میں مفید مواد اور نادر معلومات کو جمع کیا ہے، جن کو اس میں شامل کر کے اس حقیر نے اپنی کتاب کو مزین و آراستہ کیا. فجزاہم اللہ احسن الجزاء. درمیان میں ذرا ذکر کر دوں کہ ابھی یہی مفتی مقصود صاحب کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے. تمام سامعین سے ان کے لیے دعا کی درخواست ہی حقیر کرتا ہے. اب عزم و ارادہ ہے کہ آئندہ جلدوں میں بھی ایسے ہی تفحص و تحقیق کے ساتھ مزید تابعین و تبع تابعین اور اس کے بعد کے صالحین و مصلحین کے تذکرے درج کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اور آپ حضرات سے بھی درخواست ہے کہ دعا فرماویں کہ اللہ تعالیٰ اپنے ان بندگان صالحین کے تذکرے کو لکھنے کی ثواب و سداد کے ساتھ مزید توفیق ارزانی فرماتے رہیں. وما ذلك على الله بعزیز. اب آخر میں اپنے مخلص احباب اور عزیزوں سے امید ہے کہ حسب معمول سابق اس باب میں مدد و نصرت سے گریز نہ کریں گے. میں ان سب کا ممنون احسان ہوں اور رہوں گا، اور دل سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اس لیے اب ہم خلیفہ راشد حضرت سیدنا عمر ابن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ سے دوسری جلد کو شروع کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. وباللہ التوفیق. محمد قمر الزمان، الہ آبادی، 23 شعبان سنجری 1430. اللہ تعالی حضرت دامت برکاتہم کی عمروں میں بے پناہ برکت نصیب فرمائے، عافیت اور صحت کے ساتھ، اور امت پر اور ہم لوگوں پر حضرت کا سایہ تا دیر باقی رکھے، اور ہماری اصلاح کا اور امت کی اصلاح کا اور امت کے لیے فتنوں سے سد باب کا ذریعہ بنائے، اور ہمیں قدردانی نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ ان احوال کو عبرت کی نگاہیں پڑھنے اور سننے کی توفیق عطا فرما کر عبرت حاصل کر کے زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. اللہ تعالیٰ اس کہنے سننے کو قبول فرمائے. اللہ تعالیٰ کہنے والے کے لیے، سننے والوں کے لیے، اقوام عالم کے لیے اسے ہدایت کا، نجات کا، امن کا ذریعہ بنائے، فتنوں سے حفاظت فرمائے. اللہ تعالیٰ اخلاص کے ساتھ، دل کی عظمت و عقیدت و محبت کے ساتھ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت اور پاکیزہ تعلیمات کے ساتھ ساتھ خلفائے راشدین، صحابہ، صحابیات، تابعین، تبع تابعین، اولیاء اعظام، مشائخ دین اور مجاہدین امت کے کارناموں کو سوان حیات، اور ان کی زندگیوں کو، اور ان کی تعلیمات عالیہ اور ارشادات رفیعہ کو، اور ان کے اخلاق و احوال ظاہریہ و باطنیہ کو بار بار پڑھنے کی، سننے کی، کہنے کی، سنانے کی توفیق عطا فرمائے، زندگیوں میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آسان فرمائے، مدد فرمائے. آمین یا رب العالمین. بحرمت سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم.
جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو آله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.